खुर्रम दस्तगीर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, DGISPR की अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है एंड दिस इज़ द सेकेंड प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक बहुत गैर मामूली अहमियत की हामिल प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसके अंदर पॉलिटिकल क्रिमिनल टेरर नेक्सस को हाईलाइट किया गया है। सूबे में दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन का ऐलान भी और ऐवान की सबसे बड़ी जमात के खिलाफ एक संगीन चार्जशीट भी। अब इमरान खान की ट्वीट, मुराद सईद, असद कैसर, शफी जान या सुहेल अफरीदी के शॉट्स भी दिखाए गए हैं। DGISPR ने PTI को दहशतगर्दों का सहूलतकार डिक्लेयर किया है और दो टोक ऐलान किया है कि सूबे की हुकूमत को सूबा टेररिस्ट के हवाले नहीं करने देंगे। आप इसको पॉलिटिकली किस तरह ट्रांसलेट करते हैं सर? डज दिस मीन देयर कुड बी अ पोटेंशियल गवर्नर रूल अगर उधर PTI की हुकूमत ऑन बोर्ड ना आई, या PTI पे पाबंदी भी लग सकती है सरपरस्ती की वजह से? ये एज आई हाईलाइटेड सेकंड इस नौयत की अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस है इन द लास्ट 1 मंथ। जी, मेरी नज़र में तो ये रियासत पाकिस्तान की तरफ से एक वाज़ेह ऐलान था। एक बुनियादी और बड़ी तल्ख हकीकत है कि 2025 शहादतों की जो अगर आप लिस्ट करें तो 2015 के बाद सबसे ज़्यादा खूनी साल साबित हुआ पाकिस्तान के शहरियों के लिए, अफवाज पाकिस्तान के लिए। और जो वाकयात हुए दहशतगर्दी के, उनमें से 80% DGISPR ने हमें बताया है खैबर पख्तूनख्वा में हुए और उनमें अफगानिस्तान मुलव्वस था। तो लिहाजा अब एक सूबे में अपोजिशन की जमात की हुकूमत है, उनका 13वां साल जारी है, पहला साल नहीं है। तो लिहाजा वो वेल एंट्रेंच्ड हैं वहाँ KP में। तो ये ऐलान ये था कि सियासी इख्तलाफ की वजह से जो 3800 वाकयात KP में हुए हैं उनको इस तरह अब चलने नहीं दिया जाएगा। और अगर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है वो अपने 4.5 करोड़ रहने वालों की जिंदगियां बचाने के लिए अमल में नहीं आ रही और दहशतगर्दों से या अफगानिस्तान से बुज़दिलाना मुसालियत करना चाहती है, अंग्रेजी में अपीसमेंट कहते हैं उसको, तो फिर रियासत पाकिस्तान तो उनका इंतजार नहीं करेगी और वो एक्शन करेगी। और ये एक्शन किस सूरत का हो सकता है सर? पॉलिटिकल इंटरप्रिटेशन आपकी क्या है? पॉलिटिकल एक्शन किस सूरत में होगा? आइन गवर्नर राज की भी इजाज़त देता है, वो भी रास्ता हमवार करता है। आइन फिर किसी सियासी जमात जिसका पॉलिटिकल क्रिमिनल टेरर नेक्सस हो, उस हवाले से पाबंदियों का भी जिक्र करता है। जब आप कहते जी, हैं आइन एक्शन, आइन ये कहता है, लेकिन मैं इसको नहीं देखता कि फौरी तौर पे कोई इस पे इसकी जो सियासी जाविया है उस पर कोई पेशरफ्त होगी। सिर्फ ये है कि उन्होंने सराहत से कह दिया है कि अगर सूबाई, जो आई थिंक आज की जो खुलासा है, कि सूबाई हुकूमत अगर ऑपरेशंस की मुखालफत की भी करेगी लेकिन रियासत विल कैरी व्हाट इट नीड्स टू डू, वो अपना काम करेगी। फिर वो किस सूरत में सर हमें पैन आउट होते हुए दिखाई देगा? बिकॉज ये तो एक तसादुम का रास्ता है और इधर सो मच एट स्टेक। रोज जवान शहादतें नोश फरमा रहे हैं, रोज आप देख रहे हैं कि सिविलियन लॉस हो रहा है, एक ऑल टाइम पीक पे। द स्टेटिस्टिक्स आर वेरी वेरी वरीइंग। तो आप कह रहे हैं कि सियासी कुछ नहीं हम करेंगे मगर रियासत ऑन गोइंग रखेगी। वजीर आला KP सुहेल नहीं, अफरीदी ने देखिए, तो गुज़िश्ता रोज ये ऐलान किया है कि सूबाई हुकूमत किसी भी मिलिट्री ऑपरेशन की इजाजत नहीं देगी। जी, सच ये है कि ऑपरेशंस तो जारी हैं और सूबाई हुकूमत की कंसेंट है या नहीं है, ऑपरेशंस जारी हैं। लेकिन अब चूंकि एक मामला इस हद तक पहुंच, जिस मैंने कहा कि 2025, मैं फिर दोहरा देता हूं, 2015 के बाद सबसे ज्यादा पाकिस्तानी सिविलियंस और फौजियों की शहादतें हुई हैं। तो ये एक संजीदा मामला है जिसको हम कालीन के नीचे नहीं फेंक सकते कि जी क्या करें, जी वहां तो दूसरी जमात की हुकूमत है जो मानते नहीं है। चूंकि इसको कालीन के नीचे नहीं डाला जा सकता, तो लिहाजा ऑपरेशन तो आज भी जारी है, उनकी कंसेंट हो या ना हो। सिर्फ इशू ये है, और आई थिंक इस पे खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को सोचना होगा और गालिबन बसूरत दीगर क्या होगा सर? यही आपसे जानना चाह रही हूँ। आप लोग वफाक में बैठे हैं, अहम बसूरत तरीन एक दीगर ये है जी। कि ऑपरेशंस तो जारी रहेंगे। हाँ और अगर तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने कोई अमली मज़ाहमत ना की, हाँ। चाहे वो पुलिस के जरिए है या कुछ उनकी जो अपनी पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं उनके जरिए, अगर वो ये नहीं करते और मेरी तवक्को है कि नहीं करेंगे, तो फिर तसादम नहीं होगा और फिर ये जो एक तलखी है वो जारी रहेगी। लेकिन जो रियासत पाकिस्तान की जिम्मेदारी है अपने शहरियों की जानें बचाने की,
وہ کریں گے. جو خیبر پختونخوا کی حکومت کے اوپر جو بڑی ذمہ داری وہ یہ ہے، اور جس کی وجہ سے یہ پریس کانفرنس ضروری ہوئی، کہ 12 اضلاع میں پچھلے اب پونے 2 سال سے ان کی ریٹ نہیں ہے. جو افغانستان کے ساتھ اضلاع ہیں، بنو سے بنو کرک اور آپ اوپر تک آ جائیں، اور وہاں جو ہے وہ سب لوگ کہتے ہیں کہ جس نیکسس کا ذکر بھی کیا، کہ کے پی حکومت نے صبر شکر کر کے ان کو اپیز کر دیا کہ بھئی ہم آپ کو نہیں چھیڑیں گے، ہم آپ کے خلاف کوئی آپریشن نہیں کریں گے، آپ ہمیں نہ چھیڑیں، آپ ہمیں تنگ نہ کریں. اور اس کو بھی انڈیکیٹ کیا. تو وہ جو اپیزمنٹ ہے دہشت گردوں کی ان 12 اضلاع میں، اور اگر خیبر پختونخوا کی حکومت بضد ہے کہ جناب ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، تو پھر ان کے اوپر یہ بھی فرض ہے کہ وہ مذاکرات کے ذریعے چلے 12 نہیں، ایک نہیں، آدھا ضلع ہی آزاد کرا لیں دہشت گردوں سے. کیونکہ سر ادھر کا چیف منسٹر جو ہیں وہ بڑے واضح طور پہ دعویٰ کر چکے ہیں کہ کے پی کے اسمبلی میں تمام سیاسی اور مذہبی جماعتوں اور پھر ہر مکتبہ فکر کے جو ریپرزنٹیٹیوز ہیں ان پر مشتمل جو گرینڈ امن جرگہ منعقد کیا گیا، اس جرگے میں 15 نکاتی ایجنڈے کی منظوری دی گئی، جس کے تحت یہ واضح کیا گیا کہ ملٹری آپریشن کسی بھی مسئلے کا حل نہیں. تو کیا سیاست ایک نئے تصادم کی طرف جاتی آپ کو دکھائی دے رہی ہے؟ کیونکہ صوبے کی حکومت آپریشن کے خلاف کسی حد تک بھی جا سکتی ہے، مذمت کرتے رہیں گے، وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں. اور ابھی تو تھوڑی دیر پہلے پی ٹی آئی کا ابھی رد عمل بھی آیا ہے کہ دہشت گردوں کی سہولت کاری کی چارج شیٹ پر وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پریس کانفرنس مسترد کرتے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی پارٹی کے خلاف ایک بیانیہ بنایا جا رہا ہے. کے پی کے میں امن جرگے میں دہشت گردی کے حوالے سے واضح روڈ میپ ہم دے چکے ہیں. جی، تو امن جرگے پہ پیش رفت کے لیے انہیں وفاقی حکومت کی ضرورت نہیں ہے. اپنے صوبے میں رٹ قائم کرنے کے لیے کسی صوبائی حکومت کو کسی اور سے اجازت نہیں لینی. ان کا اپنا عزم ہونا چاہیے کہ وہ اس معاملے پر آگے بڑھیں. اس جو امن جرگہ ہوا تھا، چونکہ صوبائی اسمبلی میں ہوا تھا، مسلم لیگ نون نے بھی اس میں شرکت کی تھی. ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ اگر اہتمام کرنا ہے مذاکرات کا تو کریں، لیکن یہ دیکھیے نا، اس 15 نکاتی ایجنڈے کے بعد خیبر پختونخوا کی حکومت نے کوئی ایکچول عمل نہیں کیا. میں پھر کہتا ہوں کہ 12 اضلاع نہیں، ایک میں آپ کی نہیں، بات سمجھ گئی، مگر آزاد دستگیر کرا لیں. صاحب ہیئر می آؤٹ. اب مسئلہ صرف یہ ہے سر کہ آپ کی حکومت کوئی واضح ایکشن لیتی بھی نہیں دکھائی دے رہی ہے. ایک جانب سے ادارے سیکیورٹی، نیشنل سیکیورٹی تھریٹ قرار دے چکے ہیں عمران خان کو، بتا چکے ہیں کہ کس طرح یہ سرپرستی کر رہے ہیں دہشت گردی کی، بتا چکے ہیں کہ کس طرح یہ سہولت کاری کر رہے ہیں اور سیاسی ماحول فراہم کر رہے ہیں. آپ پھر بھی کچھ نہیں کر رہے. تو آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ یہ سیاسی جماعتوں نے طے کرنا ہے، یہ ہم نے نہیں بات چیت کرنی. تو سر the onus is on you. آپ کی حکومت وفاق میں بیٹھی ہوئی اپنا کردار میں کب نے تو ادا کہا کرے کہ گی؟ اگر خیبر پختونخوا کی حکومت کوئی جرگہ بناتی ہے، اور لیٹ سے ہم ایک ضلع بنو لے لیتے ہیں جہاں اس وقت رٹ نہیں ہے، اور بنو میں کوئی جرگہ جانا ہے، تو بہت اچھی بات ہے. اناؤنس کریں کہ ہم وہاں مذاکرات. دیکھیں، یہ کہہ دینا کہ ہم ایکشن کے خلاف ہیں اور مذاکرات چاہتے ہیں اور مذاکرات کرتے بھی نہیں، شہادتیں ہو رہی ہیں، آپ کی جو رٹ ہے خیبر پختونخوا گورنمنٹ کی وہ کم سے کم ہو رہی ہے. اور دیکھیے، جس کی طرف آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بہت ایک آئی تھنک صحیح طور پہ نشاندہی کی، کہ جب ایک حکومت مستقل یہ اندیا دے گی صوبائی حکومت کہ وہ بزدلانہ مصالحت چاہتے ہیں، تو وہ دہشت گردوں کو جو ہے ایک دعوت ہے، اور افغانستان کی طرف بھی جو ان کا نرم اس وقت رویہ ہے وہ بھی دعوت ہے. تو اس لیے یہاں اس سے میں نے کہا وہ اگر عمل کرنا چاہیں ان کو کوئی چیز رکاوٹ نہیں ہے. اگر ابھی حالات جس کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں وہ نہیں ہو رہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ ابھی تک کوئی عملی مزاحمت ہمارے سامنے نہیں آئی خیبر پختونخوا حکومت کی طرف سے. آپریشنز پہلے بھی جاری تھے، آج بھی جاری ہیں اور جاری رہیں گے. تمام سٹیک ہولڈرز میں تشویش پیدا تو اس طرح ہوگی نا سر، بیکاز ہم نے ماضی میں ہمیشہ دیکھا ہے سب کو آن بورڈ لے کر آفیشلی یہ فیصلے کیے گئے ہیں آپریشنز کے حوالے سے بھی. اینڈ رائٹ ناؤ درست فرما رہے ہیں آپ، آپریشنز آر آن گوئنگ، لیکن کیا آپ نہیں سمجھتے کہ پائیدار امن کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز، اداروں، سیاسی مذہبی جماعتوں، قبائلی مشیران پر مشتمل ایک جامع پالیسی ناگزیر ہے، اور اس کے لیے مسلم لیگ نون کی حکومت بشمول پیپلز پارٹی ایک خاموش تماشائی کیوں دکھائی دے رہی ہے کہ انہوں نے جو کرنا ہے کرتے رہیں؟ دوسری طرف سے اہم پریس کانفرنسز ہیں، نہ آپ بین کرتے ہیں، نہ آپ ٹیبل پہ بٹھاتے ہیں، نہ آپ انگیج کر رہے ہیں. تو یہ کیا کریں گے؟ تمام فری کین کو مل پہلے بیٹھ کر تو بٹھانے میری کے لیے آپ لوگ استدعا کردار ہے ادا کر سکتے ہیں کوئی مؤثر پالیسی بنانے کے لیے؟ کہ وہ جو 4,000 پاکستانی 2025 میں شہید ہوئے ہیں، بند کمرے میں نہیں ہوئے، کھلی فضا میں پاکستان کی خیبر پختونخوا کی گلیوں میں، اس کے قصبوں میں، اس کی سڑکوں پر شہید ہوئے.